rahmatullahi wa barakatuh. We have gathered here today after 1 year after my dad's passing away, in remembrance of him, and I appreciate and I'm thankful for everyone for attending. And I would also like to take this opportunity to mention that my dad, he served a lot for the Kashmir cause for the last 3 decades also, and may Allah Ta'ala give him Jannatul Firdaus, and inshallah Ta'ala we will also be steadfast in the same cause. Assalamu alaikum. रहीम जनाब, मैं आपका बहुत बहुत मशकूर हूँ. दूसरा, मेरे बहुत ही प्यारे भाई राजा साग साहब का हमें आज शिद्दत से कमी महसूस हो रही है, और मैं तमाम लोग जो मेहमान आए हैं उनका अपने दिल से शुक्रगुजार हूँ कि हमारे भाई की पर्ची पर उन्होंने हमें यहाँ पर तशरीफ़ लाकर हमारी हौसला अफजाई की है. और मैं आपका भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ. जिस तरह उन्होंने अब कश्मीर के लिए, बल्कि यहाँ पर भी ज़्यादती होती थी किसी मुल्क में भी, मुस्लिम ममालिक में या किसी भी मुल्क में, वहाँ पर उन्होंने उनके लिए आवाज़ अपनी उठाई है. मेरे पास वो अल्फाज नहीं है जो मैं भाई साहब के शुक्रिया अदा कर सकूँ, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला और बुलंद मकाम अता फरमाए. और मेरी ये दुआ है उनके बच्चों को भी उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि वो एक साग खान राजा एक मुजाहिद आदमी था. उसने कभी कोई बरादरी नहीं देखी, कोई कौम नहीं देखी, कोई मज़हब नहीं देखा. जिस मज़हब के साथ भी बददियानती होती थी वो उसके साथ खड़ा हो जाता था. लफाज बहुत हैं लेकिन निकल नहीं रहे. मैं इसी पर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ. थैंक यू. सलामत. हमें आपके देखें जी, राजा इसहाक मोहम्मद इसहाक साहब एक बहुत अजीम शख्सियत थे, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे काम किए हैं जो हम पूरी ज़िंदगी भुला नहीं सकते. वो एक ज़बरदस्त कश्मीरी एक्टिविस्ट थे. उन्होंने कश्मीर काज के लिए अपनी ज़िंदगी रकम की थी. उनको हमने खैराज तहसीन पेश किया आज, और उस लिहाज से मेरा ख्याल है कि जिस तरह हम इकट्ठे मिलकर चलते थे, आज हमें शदीद किस्म की सख्त हमें कमी महसूस हो रही है, क्योंकि जब भी हम मुज़ाहरा करते थे कश्मीर काज के लिए वो सबसे आगे होते थे, वो सबसे पहले पहुंचते थे. और ये जो 27 अक्टूबर का हमने मुज़ाहरा किया है, इसमें मुझे बहुत ज़्यादा कमी हुई उनकी, क्योंकि वहाँ यो बंदे को मोटिवेट करते थे, इस्लाह के लोगों को साथ लेकर चलते थे. उस दिन मुझे ख़ास कमी महसूस. मैं उनके लिए दुआ गूँ अल्लाह पाक उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनको बच्चों को सब्र और जमील अता फरमाए. राजा मोहम्मद इसहाक ख़ान, जब उनका नाम लें तो ये तारीख़ आज़ादी कश्मीर की अलामत थी. राजा साहब ख़ुद अकेले एक तारीख़ का हिस्सा थे, और उनका जो वफ़ात के बाद मैं समझता हूँ कि सिर्फ यहाँ स्लो वाले उनका या बरतानिया वालों का नुकसान नहीं है, ये तमाम मकबूजा कश्मीर में वो माएँ बहनें बेटियाँ, वो हमारे भाई हमारे बुज़ुर्गों का नुकसान हो चुका. चाहे कोई नारा बुलंद करे कश्मीर का या ना करे, राजा मोहम्मद इसहाक ख़ान वो एक वाहिद शख्सियत थे. वो ख़ुद ही इतना बुलंद कर देते नारा कि दुनिया का तवज्जो कश्मीर की तरफ होता जाता था. राजा इसहाक ख़ान साहब सलार काफ़िला थे, और हमारे स्लो वालों का बड़ा नुकसान हुआ है. पूरी तारीख़ आज़ादी कश्मीर और बिल्कुल मकबूजा कश्मीर के लोगों का बहुत बड़ा लॉस हुआ है, और हम इस लॉस को रिकवर नहीं कर पा रहे. यानी ये लगातार कोरोना का जो वक्त गुजर रहा है उसके दौरान हमें ये महसूस हो रहा है कि तारीख़ आज़ादी कश्मीर में जहाँ बाकी बहुत सारे मामलात भी आड़े आ रहे हैं, उसमें एक बात जो है वो राजा इसहाक ख़ान साहब की भी है. राजा इसहाक ख़ान अपनी मिसाल आप थे, वो बड़ी खूबियों के मालिक थे. डॉक्टर अयूब ठाकुर साहब मरहूम अक्सर कहा करते थे कि खुदाई खिदमतगार एक मुजाहिद आदमी, जिसको उनको सुप्रीम कमांडर का उन्होंने ख़िताब दिया था राजा इसहाक ख़ान साहब को. और अमलन मैं कहूँगा कि बरतानिया में मुज़ाहिरों के अतबार से अदर दिन तारीख़ के अंदर मूवमेंट पैदा करने में राजा इसहाक ख़ान का कोई सानी नहीं था. अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह अता फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और उनके लवाइकीन को सब्र जमील अता फरमाए. और बिलखुसूस मैं उनकी फ़ैमिली के लिए
جو ہے وہ ان کی تمام آل و عیال، میں کہوں گا کہ ان کو جس قدر بھی خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کم ہے، کہ جنہوں نے اتنی مشقت کر کے محنت کر کے ایک شخص کو ڈونیٹ کیا ہوا تھا تحریک آزادی کشمیر کے لیے. تو میں تو حکومت پاکستان اور آزاد کشمیر سے بھی کہوں گا کہ وہ راجہ اسحاق خان کو ستارہ امتیاز جیسے یا حلال پاکستان کے حوالے سے کوئی جو ہے اس کے اوپر موومنٹ چلنی چاہیے تاکہ ان کو دیا جائے جس شخص کا اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے تحریک آزادی کشمیر کے اندر. ایک سال پورا ہو رہا ہے ظاہر ہے راجہ اسحاق صاحب کی رحلت کے بعد، اور میں سمجھتا ہوں کہ تحریک آزادی کشمیر کا ایک بہت بڑا باب بند ہو گیا تھا ایک سال پہلے ہم سے جدا ہوئے جب وہ، اور آج ہم پورے برطانیہ میں جو کشمیری کمیونٹی ہے خصوصی طور پر، اور بالعموم کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی دونوں اس اتنے بڑے نقصان کا جو ازالہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکا، اور شاید ہی کبھی یہ ازالہ ممکن ہو، اس شخص نے تحریک آزادی کشمیر کی جو شمع بلند کی اور پاکستان سے جو اپنی وابستگی تحریک تکمیل پاکستان کی جو جنگ لڑی وہ آج تک اسی طرح رہی، اور وہ اس کے لیے ان کی جو کوششیں تھیں وہ انشاءاللہ ہم جاری و ساری رکھیں گے، اور ان کی جو خدمات ہیں ان کو تحریک آزادی کشمیر کے تناظر میں ہوں یا تحریک تکمیل پاکستان کے تناظر میں ہوں ہم انشاءاللہ جاری و ساری رکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب جانتے ہیں کہ اسحاق بھائی میرے چھوٹے بھائی تھے، اور رب نماز دونوں نے کلچرل سوسائٹی بنائی اور بڑا کشمیر پر کام کیا. میں تو جے کلب کا بندہ تھا، پھر بھی انہوں نے میرا ساتھ دیا. میں نے کبھی نہیں کہا کہ یہ پاکستان کے خلاف بات کرو، ہم ہندوستان کے خلاف ہیں اور ہندوستان کے خلاف ہی رہے ہیں. تو میں ان بچوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے والدین کی یہ آج جو ختم کھوایا ہے، اور ان کی سب فیملی کو میں دل کے گہرائیوں سے سلام پیش کرتا ہوں کہ ایسے بچے ہونے چاہیے کہ ان کے جو پیچھے ہمارے ہاتھ اٹھائیں اور ان کے لیے دعا کرائیں بزرگوں کے لیے. میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں. اچھا خلاف. میں سمجھتا ہوں کہ آج میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ میں اسحاق صاحب کا ذکر کر سکوں. اسحاق صاحب ہماری کمیونٹی کے لیے بہت بڑا سرمایہ تھے. اسحاق صاحب نے وہ روح ہماری کمیونٹی کے اندر بیدار کی کہ جس کی کمی ہمیشہ رہے گی، لیکن مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں جو انہوں نے اپنا کلیدی کردار ادا کیا. میں اس ملک میں آیا جب، تو اس کے بعد میرا ان کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ رہا، ہم اکٹھے کام کرتے رہے. انتہائی جاندار شخصیت کے مالک تھے. انہوں نے کشمیر کے لیے بہت ہی اپنا حصہ ڈالا. کشمیر کے لیے انہوں نے اپنی زندگی وقف کر کے رکھی تھی، لیکن افسوس کہ ان کو کشمیر کی آزادی سے پہلے وہ دنیا چھوڑ گئے. وہ ان کا خواب نہیں پورا کر سکے، لیکن ہمیں ان کی کمی ہمیشہ ہمیں کمی محسوس ہوتی رہے گی. اللہ تعالیٰ ان کو جوہر رحمت میں جگہ دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم راجہ اسحاق خان صاحب کی پہلی برسی کے اوپر یہاں اکٹھے ہوئے ہیں. راجہ صاحب کا نام جب بھی لیں تو تحریک آزادی کشمیر کا سامنے آتا ہے. میں ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. راجہ اسحاق صاحب اس برطانیہ میں اور یورپ سارے میں تحریک آزادی کشمیر کے سرخیل تھے. وہ ہمیشہ اراول دستے کا کردار ادا کرتے تھے. ہم بھی ان کے ساتھ جاتے تھے پچھلے 10 12 15 سالوں سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج ان کے جانے سے جو کمی ہوئی ہے، جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جو کام ہو رہا تھا وہ رک گیا ہے، اور یہ کمی کبھی پوری نہیں ہو سکے گی. لیے ہم یہاں آج دعا کر رہے ہیں. جس سیکٹ کا تعزیتی ریفرنس ہو رہا ہے وہ کوئی معمولی شخص نہیں تھا. اب تصور نہیں کر سکتے تھے کہ ہم کسی جگہ گاڑی پہ نکلتے تھے تو عادت ہوتی ہے سیاسی کارکنوں کی دوسرے لوگوں کو برا بلا کہ ویسے صاحب ماشاءاللہ بہت بڑی ہستی ہیں، بہت بڑے لیڈر ہیں، لیکن یہ جو پچھلا گزارا میں نے اسی طرح انڈین ایمبیسی کے سامنے بھی 36 گھنٹے کے اندر سٹرائک ہوئی، اس میں بھی راجہ اسحاق صاحب کا نمایاں ایک رول تھا، کردار تھا. اور پھر بڑے بڑے مسائل جو برطانیہ میں ملین مارچز ہوئے برطانیہ والوں نے کروائے، وہ وار اگینسٹ ٹیرر کے خلاف، وار اگینسٹ جو عراق میں وار ہو رہی تھی اس کے خلاف. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ. ہمارے لوگوں نے بڑا کم اس سے محسوس کیا. ہم آج ان کی نہیں بلکہ تا دیر تک ان کی کمی فیل کرتے رہیں گے. آج لندن کی گلیاں بھی ان کی آواز سننے کو تلف رہی ہیں. جس طرح اسحاق صاحب
فاطمہ